اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ آصف جویا قاسم کا کاٹ گنگا سنگھ اور نظر ہے مدرسہ منڈی ضلع بہاول نگر۔ یہ ہے آصف بھائی کی مکمل لوکیشن، باقی نمبر چل رہے ہیں سکرین کے اوپر۔ آصف بھائی کے موسٹلی پہلے بھی کئی بار ویڈیوز لگائی ہیں الحمدللہ۔ ان کا اصل میں اپنا ریوڑ ہے، وہاں سے پھر جو جانور تیار ہوتا ہے وہ لے کے آتے ہیں۔ کبھی کبھار جانور لے کے آتے ہیں لیکن ریٹ بھی اچھے ہوتے ہیں، مال بھی اچھا ہوتا ہے اور الحمدللہ ان کا مال آن لائن بکتا ہے۔ آج تین گائیاں آپ کو دکھائیں گے آصف بھائی۔ تین میں سے پہلے نمبر پہ تو یہ بتا دوں کہ دو جو ہیں وہ سو چکی ہیں، ڈلیور کر چکی ہیں، ایک ڈلیور کرنے والی ہے۔ گائیاں سیکنڈ ٹائمر گائیاں ہیں، ساری چالستانی ماشاء اللہ گائے ہے۔ وانا دیکھ لیں، تھنوں کا سائز موٹا موٹا تھن، جینون جینون موٹا ماشاء اللہ۔ ساری گائیوں کی جو ترتیب ہے تقریباً دودھ کی وہ 13-13 کلو کی ہے، دو ٹائم کی 12 کلو 13 کلو 12 کلو 13 کلو، اس سے کم نہیں ہے اور نہ اس سے زیادہ ہے۔ کیونکہ جو بھی چیز بتائی جائے گی وہ آپ کو بعد میں پوری بھی کروانی ہے، جو چیز جینون ہے وہ چیز ہے۔ یہ دوسرے نمبر پہ آ گئی۔ بچوں کا آپ کو وہ بتا دیں گے، میل ہے فیمیل ہے، پیچھے کلر بڑا اچھا ہے اس گائے کا بھی۔ اور جو بھی دوست ہمارا پسند کرے، ایک گائے خریدنی، دو یا تینوں چاہیے ہوں، آپ اس کا اسکرین شاٹ لیں، لے کے واٹس اپ کر دیں آصف بھائی کو۔ آصف بھائی پھر آپ کو اس کی فائنل پرائس کر دیں گے کہ یہ اتنے کی بن جائے گی۔ ریٹ اچھے کیے ہیں انہوں نے، ڈیمانڈ بالکل جائز سی کی ہے انہوں نے، ڈیمانڈ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے یار ویڈیو کو تھوڑا سا لائک لازمی کر دیں، چھوٹی سی ویڈیو اور لائک بھی کریں، سپورٹ بھی کریں سپر ٹی وی کو۔ جو بھی آپ کو پسند آئے جانور آپ بلا جھجھک خرید سکتے ہیں، آصف بھائی کا کام اچھا اور بہترین ہے۔ یہ تیسرے نمبر پہ آ گیا ہے، یہ ڈلیور کرنے والی ہے اور کوئی لے جائے گی ہفتہ 10 دن، اتنا ٹائم ابھی نکالے گی۔ 1,60,000 روپے کے حساب سے تین گائیوں کی لاٹ لے کے آئے ہیں وہ، 1,60,000 روپے کے حساب سے تینوں گائی ہیں۔ باقی مزید جو بھی دوست پسند کرے، 1, 2, 3 اسکرین شاٹ بھیجیں، پرائز فائنل کریں اور ایک ٹوکن کر دیں 10,000 کا، بیانہ جس کو کہتے ہیں۔ بعد میں آپ کا جو کام ہے، آپ کی جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کال کرنی ہے چوائی کے وقت۔ ویڈیو کال پہ آپ نے جانور کی لائیو کال پہ چوائی چیک کرنی ہے، اس کے بعد اگلے ٹائم کی چوائی لائیو چیک کرنی ہے، اس کے بعد اگلے ٹائم۔ تین چوائیاں میکسیمم جو ہیں وہ آپ لازمی کریں ویڈیو کال پہ، ٹھیک ہے؟ جو چیز آپ کو بتائی گئی ہے وہ اگر آپ پوری کر رہے ہیں ویڈیو میں، ٹھیک، آپ کے حساب سے دودھ صحیح آ رہا ہے، 6-6.5 کلو کی ایوریج آ رہی ہے، تو پھر سمجھ لیں کہ ماشاء اللہ مال بہترین ہے، اوکے ہے، اور آپ بقایا پیمنٹ بھی کریں۔ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یار 6 کلو دودھ یا 6.5 کلو بتایا ہے، دودھ ہو رہا ہے 3 کلو، گڑوی لگوائیں آپ، دودھ ہو رہا ہے 2 کلو 3 کلو، تو آپ کا جو بیانہ ہے 10,000 روپیہ وہ آپ کو واپس کر دی گیا۔ آصف بھائی اتنا کچھ کر سکتے ہیں، پورا انشاءاللہ کوآپریٹ کریں گے آگے سے۔ آپ نے صرف چوائیاں وغیرہ دیکھنی ہے، باقی گھر میں بیٹھ کے سکون کے ساتھ آپ پورے پاکستان میں یہ گائیاں اپنے فارم پہ اپنے گھر میں ڈلیور کروائیں۔ کرایہ بھی ریزنیبل لگے گا، یہ نہیں ہوگا کہ کرایہ بہت زیادہ لگے گا۔ مزید تفصیلات، فائنل پرائس اور کارگو کے لیے آصف بھائی سے رابطہ کریں۔ مدرسہ منڈی بھاول نگر کے قریب ان کا ڈیرہ ہے۔ ویڈیو کو لائک بھی کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔